أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. صدق الله العظيم. یہ سورة الفرقان کی آیت نمبر 30 اور 31 آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. پچھلی آیات میں یہ بات چل رہی تھی کہ جو لوگ اس دنیا میں اللہ پاک کی ذات پر ایمان نہیں رکھتے یا اللہ پاک کے بھیجے ہوئے پیغمبر اور خاص طور پہ آخری پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان نہیں رکھتے اور آخری پیغمبر پر اترنے والی کتاب قرآن کریم پر ایمان نہیں رکھتے، ایسے لوگ جب قیامت میں اللہ کے سامنے پیش ہوں گے تو ان کی ذلت اور ان کی پریشانی وہ اپنے عروج پر ہوگی، اور اس دن یہ افسوس کریں گے، افسوس میں اپنے ہاتھ کو چبانا شروع کریں گے، پورا ہاتھ چبا لیں گے. اس دن افسوس کریں گے کہ ہائے ہم نے فلاں کو اپنا دوست کیوں بنایا، غلط آدمی دوست بنا، اس نے ہمیں حق اور ہدایت کے صحیح راستے سے محروم کر دیا. یہ افسوس اور حسرت ان کو قیامت کے دن ہوگی، لیکن وہ موقع حسرت کا ان کو کوئی فائدہ نہیں دے سکتا، اس لیے کہ وقت نکل چکا ہے. اور جیسے دنیا میں انسان بہت ساری چیزوں کے لیے ایک وقت ہوتا ہے، اگر وہ ہاتھ سے نکل جائے پھر انسان وہ کام کر بھی لے تو اس کا فائدہ نہیں ہے، یہی معاملہ ہے. تو اس دن کی حسرت ان نہ ماننے والوں کو، ان منکروں کو، ان مجرمین کو کوئی فائدہ نہیں دے سکے گی. آج کی جو دو آیات ہے اس میں اللہ پاک نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بات پیش فرمائی ہے کہ قیامت کے دن آپ اللہ کے سامنے اپنا شکوہ فرمائیں گے، اپنی امت کا، اپنی قوم کا، کہ آپ نے ان پر اتنی بڑی نعمت میرے ذریعے سے بھیجی قرآن کریم، لیکن انہوں نے قرآن کریم کی بڑی بے اکرامی کی. یہ شکایت حضور علیہ السلام اللہ کی خدمت میں فرمائیں گے، اس کا تذکرہ ہے. ان آیات کا ترجمہ ہے وقال الرسول یا ربی، اور میرے پیغمبر کہیں گے کہ اے میرے رب، ان قومی، بے شک یہ جو میری قوم ہے، اتخذوا هذا القرآن مہجورا، انہوں نے اس قرآن کریم کو نظر انداز کر دیا تھا، پس پش ڈال دیا تھا. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا مِّنَ الْمُجْرِمِينَ. اب اللہ پاک اپنے آخری پیغمبر کو تسلی دے رہے ہیں، فرماتے ہیں کہ اور یہی معاملہ ہے، جتنے بھی پیغمبر گزرے ہر پیغمبروں کے لیے جو دشمن بنائے گئے وہ مجرم لوگ تھے، ہر پیغمبر کے دشمن پیدا ہوئے، لیکن پیغمبروں کے دشمن ہمیشہ من المجرمین، کون سے طبقے میں سے ہوتے ہیں؟ مجرمین میں سے ہوتے ہیں. وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا، اور آپ کے لیے تو آپ کا رب ہی کافی ہے رہنمائی کرنے کے لیے اور مدد کرنے کے لیے. تو ان آیات میں اللہ پاک نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک شکایت اور ایک شکوے کو بیان فرمایا. بعض مفسرین نے یہ بھی لکھا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ شکوہ اللہ پاک کے سامنے اسی دنیا میں فرمایا ہے، اسی دنیا میں فرمایا جب مشرکین مکہ نے، قریش نے اللہ پاک کے احکامات کا، وحی الہی کا، اور اس کا مذاق اڑایا اور اس کو جھٹلایا اور اس کا انکار کیا، تو اس موقع پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے سامنے اپنی فریاد رکھی اور فرمایا کہ میری قوم جن کے پاس یہ نعمت آئی ہے یہ اس کو جھٹلا رہی ہے، پس پش ڈال رہی ہے. لیکن جمہور مفسرین کی رائے یہی ہے کہ یہ شکایت آپ علیہ الصلوۃ والسلام قیامت کے دن فرمائیں گے، اللہ کے حضور فرمائیں گے. اب رہی یہ بات کہ یہ شکایت آئے صرف کافروں کے لیے ہوگی، تو ایسا نہیں ہے. تفسیر قرطبی میں علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ، جو اس امت کے بہت بڑے مفسر ہیں، انہوں نے روایت نقل کی ہے
کہ قیامت کا دن ہوگا تو قرآن کریم اللہ پاک کی بارگاہ میں آئے گا اور اللہ سے عرض کرے گا کہ اے اللہ اس فلاں بندے کے پاس آپ نے مجھے پہنچایا. دیکھیں یعنی قرآن کریم پہنچا, جیسے ہم بہت سارے مسلمان قرآن کریم کو پڑھ لیتے ہیں بچپن میں, حفظ بھی کر لیتے ہیں بعض دفعہ, ناظرہ ختم کر لیتے ہیں, تو قرآن کہے گا اے اللہ آپ نے مجھے اس فلاں بندے کے پاس پہنچایا, لیکن جب میں نعمت کی شکل میں اس کے پاس پہنچا تو پھر اس کے بعد اس نے نہ مجھے کھول کر میری تلاوت کی, نہ میرے احکامات پہ غور و فکر کر کے اس نے مجھ پر عمل کیا. اے اللہ آج میں بھی ہوں, یہ بھی آیا ہے, آپ ہمارے درمیان انصاف کا فیصلہ فرما دیجئے. تو ہم اس چیز کو آج کتنا ہلکا لیتے ہیں. قرآن کریم کی تلاوت جو ہے وہ سال ہر سال نہیں ہوتی, رمضان میں کبھی موقع ملتا ہے وہ کر لیتے ہیں, اس چیز کو بہت آسان لے رہے ہیں, ہلکا لے رہے ہیں, اور اس کو صرف ایک محض اپنی رسمی معاملات کے لیے خاص کر دیا ہے کہ ہم ایسا نہیں کرتے. ویسے قرآن یاد نہیں ہے, لیکن جب کوئی دکان کا افتتاح ہے یا گھر میں کوئی تقریب آئی یا شادی آئی یا بچی کی رخصتی ہو رہی ہے, خوب ڈھول ڈھماکے پٹاخے سب کچھ ہو رہا ہے, جب بچی گھر کے دروازے پہ آئی تو پھر قرآن سر کے اوپر رکھ دیا کہ اس کے سائے میں جائے. باقی اس سے پہلے اور اس کے بعد اس قرآن کے احکامات کو خوب توڑا, اس کی خوب بے اکرامی ہوئی, لیکن دروازے سے نکالتے ہوئے پھر سر پہ کر دیا. یہ قرآن کا اکرام نہیں, بے احترامی ہے, قرآن کا مذاق ہے. اس کو صرف اتنا سا موقع دیا گیا کہ اس کے سائے کے اندر وہ گھر کے دروازے سے باہر چلی جائے. باقی آپ نے اس سے پہلے اپنی تقریب کیسے کی اور اس کے بعد کیسے کر رہے ہیں؟ اللہ کے فیصلے تو اس بنیاد پہ ہوں گے. وہاں اللہ کے احکامات ٹوٹے, حضور کی سنتیں ٹوٹی, لوگوں کو اذیت اور تکلیف میں ڈالا گیا, اور پھر ماں باپ اور یہ خاندان یہ اپنے آپ کو طفل تسلی دیتے ہیں. طفل تسلی کہتے ہیں بچوں والی تسلی, طفل تسلی دیتے ہیں کہ چلو قرآن کے سائے میں گئی ہے, اب اس کا گھر برکتوں کے ساتھ چلے گا. برکتوں کے ساتھ نہیں چلے گا. برکتوں کے لیے تو ضروری تھا کہ الف سے لے کر یا تک یہ معاملات آپ دین کی روشنی میں کرتے, احکامات کی خلاف ورزی نہ کرتے. تو یا تو یہ اس موقع کے لیے خاص ہو گئی, یا پھر یہ کہ نیا گھر کسی نے خریدا تو ایک دن قریب کے مدرسے کے بچوں کو بلا لیا, چلو بھائی آپ لوگ پارے پڑھ لیں, وہ بھی وہ پڑھیں, صاحب خانہ ایک پارہ بھی نہ پڑھے. پہلے کم از کم یہ ہوتا تھا کہ مدرسے کے بچے بھی آ گئے اور گھر والے بھی بیٹھ گئے, چلو 20 انہوں نے پڑھے تو 10 انہوں نے پڑھے, کچھ انہوں نے پڑھے. اب ماشاءاللہ وہ کھانے والے کو فون کر کے انتظار کر رہے ہوتے ہیں, بچوں کو کہتے ہیں آپ پڑھتے رہو, آپ ختم کرو. یہ حالت ہے. مجھے اپنے گھر میں برکت بھی چاہیے تو ان بچوں کے ذریعے سے چاہیے, مجھے نہیں پڑھنا ہے, میرے پاس وقت نہیں ہے اس کے لیے. یا دکان کا افتتاح ہے اس کے لیے جو ہے پارے لے گئے اور ان سے جو ہے وہ. مقصد میرے دوستوں بزرگوں عرض کرنے کا یہ ہے کہ اللہ کا اتنا بڑا کلام جو آیا کس مقصد کے لیے تھا, اور جس کے ملنے کے بعد اس انسان کا اعزاز اور مقام کتنا بڑا, اور ہم نے اس قرآن کریم کو کن کاموں کے لیے خاص کر دیا. اس لیے آج فکر اس کی کرنی ہے, زور اس پر دینا ہے, اپنی اولاد کی تربیت اس طرح کرنی ہے کہ ان کا قرآن کریم سے روزانہ کی بنیاد پر تعلق ہو. جس طرح ماں اسکول سے آنے والے بچے سے پوچھتی ہے کہ آپ نے اپنا لنچ کھا لیا تھا, ٹیفن باکس کھا لیا تھا, پوچھتے ہیں نا, سمجھدار ماں باپ فکر کرتے ہیں, پوچھتے ہیں. اسی طرح ان بچوں سے پوچھیں کہ آپ نے آج سورہ اخلاص پڑھ لی تھی, سورہ فاتحہ آپ نے پڑھ لی تھی, گھر سے نکلنے کی دعا پڑھ لی تھی, یہ کیوں نہیں پوچھا جا رہا ہے؟ اس لیے کہ ہم اس کو آج اپنی زندگی میں اہمیت ہی نہیں دیتے کہ یہ بھی کوئی کام ہے. تو آج بچوں کے پاس قرآن کریم کا علم ترتیب سے نہیں آ رہا ہے. جو محنت ہم عصری تعلیمی اداروں میں کر رہے ہیں ان پر خرچ بھی کر رہے ہیں, بھاگ دوڑ بھی کر رہے ہیں, ساری قربانیاں دے رہے ہیں, لیکن یہ بچے قرآن کریم سے کتنا تعلق رکھتے ہیں, کتنا پڑھتے ہیں؟ تو بس آدھا گھنٹہ, پون گھنٹہ, 40 منٹ, 30 منٹ کسی طریقے سے دائیں بائیں کر کے نکال لیں, کسی قاری صاحب کو پھر کہیں بھائی آ کے میرے بچے کو آپ میرے گھر میں پڑھائیں,
وہ بھی اب عام جو ترتیب تھی فطری اس سے ہم ہٹتے چلے جا رہے ہیں. اب بچے کو گھر میں پڑھانا ہے اور پھر اس میں بھی قاری صاحب میرے پابند ہیں. کیا مطلب؟ اس دن بھی فون کر دیا وہ نانی کے یہاں جا رہے ہیں آپ نہ آئے, قاری صاحب نہیں آئے. اسکول کے ایگزامس چل رہے ہیں آپ نہیں آئے, وہ قاری صاحب نہیں آ رہے. اگلے دن محسوس ہوا کہ سبق جی زیادہ ہو گیا ہے کم دیں, وہ کم دے رہے ہیں. کم دیا ہے زیادہ دیں, وہ زیادہ. جیسے ایک نوکر اور ملازم کو انسان چلا رہا ہوتا ہے نا معذرت کے ساتھ, لیکن حقیقت یہ ہے کمزوری ہے, اس کی اصلاح ضروری ہے. ہم غلط ڈگر اور ترتیب پہ جا رہے ہیں. اس ترتیب پر بچے قرآن کریم سیکھ نہیں سکیں گے دوستوں. ان کو یہ ادب زندگی بھر سمجھ نہیں آئے گا کہ قرآن کریم کے پڑھانے والے قاری صاحب کا کتنا بڑا مقام ہوتا ہے. یہ تو ایک الگ چیز ہے دوستوں. یا تو یہ ہے کہ اگر احوال کی وجہ سے یا عذر کی وجہ سے آپ گھر رکھتے ہیں تو پھر ایسے قاری صاحب کے جو واقعی جن پر آپ مطمئن ہو کہ ان کا قرآن اچھا ہے, پھر ان قاری صاحب کی سہولت کو دیکھیں, پھر مناسب وقت رکھیں, پھر وقتاً فوقتاً اپنے بچے کی کیفیت چیک کریں, نہ کہ قاری صاحب کی, بچے کی تعلیمی کیفیت آپ دیکھیں اس نے قرآن کریم کتنا پڑھا ہے. اس بچے کو گھر آنے والے قاری صاحب کا ادب سکھائیں. تو یہ ساری باتیں آج معاشرے کے اندر پیدا ہو گئی ہے, اسی لیے قرآن کریم کا وہ مقام اور وہ مرتبہ آج دلوں میں نہیں رہا ہے دوستو. تو اس کی بہت بڑی ضرورت ہے. یہ تو ہمارا سہارا ہے, ہماری بنیاد ہے, اس دنیا میں بھی, موت کے وقت بھی, قبر میں بھی, میدان محشر میں بھی, آخرت میں بھی. آپ نے نہیں سنی روایت جو بیانات میں ہم سنتے ہیں کہ ایک جنتی جنت میں داخل ہو جائے گا. دیکھیے جو ہمارا مقصود اصلی ہے ہر مسلمان کا, وہ کیا ہے؟ کہ میں جنت میں داخل ہو جاؤں, یہی ہے نا. اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے اور حضور کی معیت میں نصیب فرمائے. لیکن جنت میں داخل ہونے کے بعد بھی حدیث پاک میں کیا فرمایا؟ وہاں بھی پھر اللہ پاک فرمائیں گے اقرا ورتل ورتقی. وہاں جو جنت کے مراتب ہیں, مقامات ہیں, درجات ہیں, وہ بھی اس قرآن کی بنیاد پہ طے ہوں گے. حالانکہ اندر جا چکے ہیں لیکن اس قرآن کے حافظ سے کہا جائے گا پڑھو ترتیل سے, آہستہ آہستہ پڑھو جیسے دنیا میں پڑھتے تھے, اور جنت کے ایک ایک درجے پہ چڑھتے چلے جاؤ. جنت کے درجات بھی قرآن کریم کے ذریعے سے. تو انسان اس دنیا میں قرآن کریم سے لا تعلق رہ کر کیسے زندگی گزار سکتا ہے؟ اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگوں بہت ضروری ہے کہ ہم قرآن کریم کو اپنے ساتھ جوڑ کر قیامت کے دن اس کو اپنے حق میں دلیل بنا لیں. حدیث پاک میں آتا ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا القرآن حجت لکا او علیکا. فرمایا یہ قرآن کریم یا تو تیرے حق میں دلیل ہے یا تیرے خلاف دلیل بنے گا. ایک ہی قرآن ہے لیکن یا تیرے حق میں بنے گا. کیا مطلب؟ اس کو کھولا, ادب سے کھولا, باوضو ہاتھ لگایا, پھر اس کو پڑھا, تسلی سے پڑھا, جلدی سے نہیں پڑھا, پھر اس کو بند کیا, بوسہ دے کر اس کو رکھا, اس کے احکامات پر عمل کیا, رسمی کاموں کے لیے نہیں رکھا, تو واقعی ایک دن آئے گا کہ یہ بندہ اللہ کے سامنے پیش ہوگا. حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے سامنے پیش ہوگا, یہ قرآن کریم آ کے اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے گا اور اللہ سے کہے گا اے اللہ یہ وہ بندہ ہے جس نے ساری زندگی مجھے سینے سے لگا کے رکھا ہے. تو آج یا تو آپ اس کو میری سفارش پر جنت بھیج دیں, اور اگر آپ نے اس سے سوال جواب کرنے ہیں, پوچھنا ہے, تو پھر مجھے اپنے قرآن کریم سے باہر کر دیں. تو اللہ پاک اس 30 پارے قرآن کو تو اندر سے نہیں نکالیں گے, پھر یہ تو قرآن کا حصہ بن چکا. تو حدیث پاک میں آپ علیہ السلام نے فرمایا اس لڑنے والے سفارشی کی سفارش اللہ قبول کر کے اس کو جنت میں داخل فرمائیں. یہ لڑے گا آپ کے لیے, یہ آپ کی شفاعت کرے گا, اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے گا. اور اگر اس کو پسے پش ڈال دیا جیسے آج امت چل رہی ہے, نہ تلاوت ہے, نہ تعلق ہے, نہ ادب ہے, نہ احترام ہے, نہ غور و فکر ہے, نہ اس کے احکامات کے مطابق زندگی ہے, بس گزر گئے اس طرح, تو جب قیامت کے دن پیش ہوں گے تو او علی کا یہ اس کے خلاف دلیل بن کر آئے گا, اللہ سے کہے گا یہ مجرم ہے, اس کو پکڑ لیا جائے. اس لیے حدیث پاک میں
آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا سکھائی، اللہم اجعل ھذا القرآن اللہم اجعلہ حجۃ لنا، اللہم اجعلہ حجۃ لنا ولا تجعلہ حجۃ علینا، اے اللہ اس قرآن کریم کو ہمارے حق میں حجت فرما، ہمارے خلاف حجت نہ فرما. یہ باقاعدہ مسنون دعاؤں کے اندر شامل ہے. تو عرض کرنے کا مقصد اتنا ہے کہ قرآن کریم سے تعلق ہر اعتبار سے ضروری ہے. کسی نے کم پڑھا ہے، کمزور پڑھا ہے، تلفظ کمزور ہے، پھر بھی تلاوت کرے، پھر بھی کوشش کرتا رہے، یہ کہہ دینا کہ بھئی اب زبان پہ نہیں چڑھ سکتا، اب تو اب کیا کریں، اب کیا کریں، نہیں. اس لیے علماء نے لکھا کہ جس کی زبان پہ کوشش کے باوجود نہیں چلے اور یہ پھر بھی محنت کر کے پڑھے گا، اس کو دگنا اجر ملے گا. یہ کوشش تو کر رہا ہے، ایک تلاوت کا، ایک کوشش کا اجر ملے گا. تعلق ختم نہیں کرنا، تعلق کو قائم کرنا ہے. دن میں تھوڑا سا وقت ہو لیکن خاص کریں جس میں اس قرآن کریم کی تلاوت ہو. اپنے بچوں کو قرآن کریم کی تعلیم دلوائیں، اور اتنے ہی ترتیب اور معیار اور ادب کے ساتھ جتنا عصری تعلیم ہے. جتنا ہم نے اس کو وقت دیا ہوا ہے، جتنا اس کو عزت دی ہے، جتنا اس کو مقام دیا ہے، ہم یہ تو شاید آج نہ کہہ سکے کہ اس سے زیادہ، ورنہ قرآن کریم کی کیا شان ہے، کیا مقام ہے، نصیب والوں کے حصے میں آتا ہے. لیکن آج کے مسلمان کم از کم اتنا تو کر لیں کہ جتنی وقعت اور حیثیت ہم اسکول کو دیتے ہیں بچے کو، اگر اس کے برابر ہی دے دیں تب بھی آپ دیکھ لیں کہ بچے کتنے قیمتی بنیں گے. کوشش کریں گے انشاءاللہ. اللہ مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. انشاءاللہ کل بروز ہفتہ حسب ترتیب صبح 11 بجے سے 11:30 بجے تک مستورات کے مدرسے میں مستورات کے لیے اصلاحی بیان ہوگا، اور عصر کی نماز کے بعد انشاءاللہ مسجد میں طلباء اور آپ تمام ساتھیوں کے لیے بیان اور ذکر مراقبے کی مجلس ہوگی. اہتمام سے شرکت فرمائیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.